بگن لوگ حض نار ایکوریٹ ژور بجے بگن ژور بجے پانچ منٹ کور فائر سروس فون تم وات یت وچ تم ونکس وات دہ منٹ کم پانچ فائر سروس ڈپارٹمنٹ یتس وات یت اندر اس جموں کشمیر پولیس پیو یت وات مگر تم ہکان اتو کر کہین باقی اس یت پن پبلک یم تہ بچار کیا کرن نارس مز سات نار نمودار گو جناب امن چلان ات کہین فائر سروس بالکل سے بالکل فیل اتنی سوپور ایڈمنسٹریشن کم سے کم اے ڈی سی سوپور اے ڈی سی مجھے بتائیے وہ اے ڈی سی کہاں ہے آن سپاٹ تحصیلدار صاحب پٹھوار صاحب جے کے پولیس جناب آن سپاٹ بدقسمتی نہ اے ڈی سی صاحب کن نہ جناب فائر سروس ڈپارٹمنٹ کن بس صرف اپوز دعوا اپوز دعوا بیے کہین اگر ات مز جان بائی یہ خدا سن مہربانی تم پہ ہم کڑ یم زنا واتان نہ ٹائمس پہ تم سات کیا بس اے ڈی سی ان کا کام ہے بس فوٹو کھینچنا وہ آئیں گے فوٹو کھینچ کے چلے جائیں گے یہ یہاں کے ایڈمنسٹریشن کا کام ہے جو اس ٹائم اب مجھے بتائیے یہاں پہ ہمارے جو فیملی یہ کہاں جائیں گے اگر ٹائم پہ یہاں پہ پہنچتا فائر سروس شاید بچ جاتا یہ فائر سروس نہیں آئی یہاں کا اے ڈی سی صاحب میں بالخصوصاً اے ڈی سی صاحب کو یہ کہنا چاہتا ہوں مجھے بتائیے اے ڈی سی صاحب آپ کہاں پہ ہیں آپ کی یہاں پہ ایڈمنسٹریشن کہاں ہے آپ کی فائر سروس ڈپارٹمنٹ کہاں پہ ہے آپ کی جو یہ فائر سروس ڈپارٹمنٹ والے ہیں ابھی آئے ہیرو بن کے اس سے پہلے کہاں تھے یہ مکان خاکستر پورا ہو گیا جی تب آ گئے یہ آپ دیکھ لیجئے خود کچھ نہیں رہا یہاں پہ کچھ بھی نہیں یہاں پہ ہے سوپور میں یہاں پہ تو نہیں ہے یہاں پہ بدقسمتی یہ ہے ہمارا جو اریگیشن مائنر ہے یہاں پی ایچ ای ہے آپ دیکھ لیں ہمارے نل کھول لیجیے پانی ہی نہیں ہے اگر پانی ہوتا نل میں ہم پاور کے تھرو موٹر یوز کرتے یہاں پہ پانی چھڑکتے تھے بدقسمتی وہاں پہ بھی پانی نہیں ہے یہ بالکل یہاں کا سوپور کا ایڈمنسٹریشن جو ہے بالکل فیل ہے بالکل فیل ہے میں آپ کے مادھیم سے یہ کہنا چاہتا ہوں اے ڈی سی صاحب کو اپنی ڈی سی میم کو ذرا اس پہ توجہ فرمائی انسیڈنٹ کا تعلق ہے جو ہی مجھے فون پہنچا میں نے اسی وقت فائر سروس والوں کو اطلاع دی کہ آپ اپنے گاڑیاں فلانی جگہ بھیجو تکیا بل میں انہوں نے مجھے کہا کہ ہم نے بھیجے ہیں میں نے ان کو کہا کہاں بھیجے ہیں انہوں نے کہا کہ ہم نے ویا تارزو بھیجے ہیں وہ لیکن وہ اس کا راستہ نہیں تھا پھر میں نے ان کو پھر کہا کہ تارزو سے نہیں ہے یہ اصل میں کرانکشن کالنی سے کرانکشن کالنی سے پھر میں نے سوچا کہ اگر وہ تارزو سے پھر واپس آئیں گے پھر یہاں آئیں گے تو ان کا بہت مطلب تب تک بہت دیر ہو جائے گی پھر میں نے ان کو کہا کہ یہاں جو پنجی پورہ ہے پنجی پورہ سے ایک روڈ آتا ہے ان کو کہو جلد یہاں آنا تھوڑا ان کو دیری ہوئی ہے یہاں آنے میں لیکن ان کو راستہ بنائی دی تو مس کمیونیکیشن کی وجہ سے یہ ڈیلے ہو گیا
मिसकम्युनिकेशन हुई है, लेकिन उनको रोड की पता नहीं थी, जिस वजह से ये इस वक्त तक वो यहाँ नहीं आ सके। जहाँ तक एडीसी साहब का ताल्लुक है, एडीसी साहब इस वक्त आज चूँकि आज बुधवार है, वो इस ब्लॉक दिवस के सिलसिले में कहीं बाहर थे, लेकिन एडीसी साहब के बाद एडमिनिस्ट्रेशन में मैं यहाँ हूँ। मैं जो ही मुझे फ़ोन पहुँच गया तो मैं यहाँ पहुँचा। मैंने अपने आंखों से देखा है कि जो ये मोहम्मद अशरफ है, इसका मकान जो है, दो मंजिला मकान जो है, वो पूरी तौर डैमेज हो चुका है। इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे, हम इनको पूरी तौर रेड क्रॉस में रिलीफ दे देंगे, और जो नॉर्मल होंगे एसडीआरएफ में वो रिलीफ भी हैं इनको, ताकि ये हम तो इसका भरपाई नहीं कर सकते हैं, गवर्नमेंट इसकी भरपाई नहीं, लेकिन थोड़ा बहुत रिलीफ दे सकते हैं ताकि ये अपने टांगों पर खड़ा हो सके।